وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ معالی الشیخ علامہ ڈاکٹر صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ کی ایک کتاب ہم پڑھ رہے ہیں. بہت سارے سوالات کا جواب شیخ محترم نے اس کتاب میں دیا ہے. ہمارے ساتھ سوال نمبر 38 ہے جس میں فضیلت الشیخ سے جو سوال کیا گیا ہے وہ سوال، جہاں شیخ محترم رہتے ہیں بستے ہیں وہاں کے لوگوں نے اس ملک کے تعلق سے کیا ہے، تو ظاہر ہے وہ اسلامی ملک ہے، سعودی عرب ہے جہاں وہ لوگ رہتے ہیں، تو وہاں کے کچھ نوجوان، وہاں کے رولرز، وہاں کے فرما روا، وہاں کے وزراء پر کلام کرتے ہیں، ان کے تعلق سے کچھ غلط باتیں کہتے ہیں، تو وہی سوال شیخ محترم سے کیا گیا کہ یہ کہاں تک صحیح ہے. تو فضیلت الشیخ، بعض ایسے نوجوانوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو اپنی مجلسوں میں اس ملک کے حکمرانوں کے بارے میں بری بھلی باتیں کرتے ہیں؟ بھلی باتیں کرے تو اچھی بات ہے، بری باتیں کرے تو یہ تو بڑا مشکل ہے، اور ان پر طعن و تشنیع کرتے ہیں ہر ملک کے حساب سے. یہاں بھی ہم ہیں، اس ملک کی فضاؤں میں جیتے ہیں، یہاں کا اناج کھاتے ہیں، یہاں کے آب و ہوا میں سانس لیتے ہیں، جب تک ہم یہ امن ہیں اور ہمارے دین میں دخل اندازی نہیں ہے اور ہم کسک شان ہیں، تو ہمیں اس ملک سے محبت ہونی چاہیے، اس ملک کی ترقی میں حصہ لینا چاہیے، اس ملک کی خدمت کرنی چاہیے، اس لیے کہ ہمارا فرض بنتا ہے. اس ملک نے ہم کو بہت ساری چیزیں دی ہیں، ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس ملک کے لیے، ترقی کے لیے ہم کوشش کریں. اسی طرح اس سوال کا جواب دیتے ہوئے شیخ محترم نے کیا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ سوال وہاں کے لوگوں کے تعلق سے تھا، تو شیخ نے کہا کہ بہت واضح بات ہے کہ یہ باطل اور غلط ہے. کسی بھی ملک میں ہم رہتے ہوں اور وہاں بہرحال جو کچھ بھی ہے اسلامی طور و طریقے کے مطابق وہاں باتیں ہوتی ہیں، لیکن وہ کامل نہیں ہیں، ہر جگہ کچھ نہ کچھ عیوب ہوتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ فوراً باغی بن جائیں اور لوگوں کو غلط سرد کہنا شروع کر دیں. تو شیخ محترم نے ہی کہا، یا تو ان لوگوں کا مقصد ہی شر و فساد ہے، ایسے لوگ جو اپنے حکمرانوں امیروں کے خلاف طعن و تشنیع کرتے ہیں، غلط باتیں کہتے ہیں، ان کا مقصد شر و فساد ہے، یا پھر دیگر گمراہ کن دعوت دینے والوں سے متاثر ہو گئے ہیں. وہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو نوجوانوں کو بھڑکاتے ہیں، نوجوانوں کے جذبات کا استحصال کرتے ہیں، مس یوز کرتے ہیں، نوجوانوں میں گرم خون ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے ماحول میں نوجوان صحابہ کو کیسے کنٹرول کیا؟ وہاں بہت زیادہ تکلیفیں دی جاتی تھی، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کہتے تھے، صبرن یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ، صبر کرو یاسر کے خاندان والے، تمہارا موعد جنت ہے. تو شیخ لکھتے ہیں، ہمیں الحمدللہ اپنے حکمرانوں پر پورا اعتماد ہے. کہتے ہیں اپنے حکمرانوں پر پورا اعتماد ہے اور اس منہج پر بھی مکمل بھروسہ ہے جس پر ہم گامزن ہیں، چل رہے ہیں. تو وہاں جو طریقہ تھا، شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت سے متاثر ہیں،
توحید کی سلطنت ہے اسی کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ لیکن شیخ نے یہ بھی صاف کر دیا، لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ ہم کامل اور مکمل ہیں۔ کوئی بھی آدمی اپنے کامل اور مکمل ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ ہر شخص کے اندر کچھ نہ کچھ عیوب ہوتے ہیں، ہر شخص کے اندر کچھ نہ کچھ خامیاں ہوتی ہیں، اور یہ بدیہی بات ہے۔ اور شیخ نے یہ کہا کہ ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ ہمارے یہاں کوئی کوتاہی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، بہت ساری کمیاں ہوتی ہیں۔ ان کمیوں کو لے کر آدمی صحیح معنی میں آدمی کوشش کرے کہ ان کمیوں کو دور کرے۔ تو یہی بات شیخ نے کہا، لیکن ہم انشاءاللہ شرعی طریقوں سے ان کی اصلاح و سدھار کی کوشش کریں گے، لیکن ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ شرعی طریقے سے اصلاح اور سدھار کی کوشش ہو۔ تو یہ جواب ہر جگہ کے لیے ہے۔ تو ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے ہیں کہ ہم پرفیکٹ ہیں، ہمارے اندر خامیاں ہو سکتی ہیں، اس کی اصلاح کی ہم کوشش کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو چوری کرتے تھے۔ آپ نے حدیثوں میں سنا ہوگا کہ وہ فاطمہ نامی عورت جس نے چوری کیا تھا، اور اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اس عورت کی سفارش میں آ گئے تھے کہ اس کا ہاتھ نہ کاٹا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تشفع فی حد من حدود اللہ، اللہ کے حد میں تم سفارش کر رہے ہو۔ تو وہ زمانہ جب جبریل آتے تھے، وحی نازل ہوتی تھی، اور کچھ چوری کرنے والے بھی تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زنا کرنے والے بھی تھے، ہاں زنا کرنے والے بھی تھے، جاہلیت کے دور سے ابھی ابھی نکلے تھے۔ اور وہ زمانہ ایسا بھی تھا جس میں کوئی شراب بھی پی لیتے تھے۔ تو زمانہ نبوت میں یہ ساری چیزیں ہوتی تھیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا تھا، چلو جانے دو، بلکہ ان پر حدود قائم کرتے تھے، اسلامی حد کا نفاذ ہوتا تھا۔ چونکہ وہ اسلامی سلطنت تھی، وہاں اس کا نفاذ ہوتا تھا۔ تو جہاں یہ ممکن نہیں ہے، تو وہاں ہم اپنے ہاتھوں میں یہ لے نہیں سکتے ہیں۔ تو اگر کوئی اسلامی سلطنت ہو، تو وہاں اس کا قرآن و شریعت کے مطابق اس کا نفاذ کرے گی۔ تو اسی لیے شیخ لکھتے ہیں، الحمدللہ ہمارے یہاں جن مجرمین کے سلسلے میں جرم ثابت ہو جاتا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ چاہے وہ وہیں کا رہنے والا ہو، سعودی ہو یا باہر کا ہو، اگر اس کے حق میں یہ جرم ثابت ہو جاتا ہے کہ اس نے کسی کو قتل کیا ہے، شر و فساد مچایا ہے، یا نشاور چیزیں وہاں اس نے لائی ہیں، تو شریعت کے مطابق اسے سزا کا اعلان ہوتا ہے اور قصاص جاری کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ کسی کے لیے کوئی بھید بھاؤ اور فرق نہیں ہوتا کہ یہ ہمارا آدمی ہے، وہ اس کا آدمی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ تو اسی لیے شیخ لکھتے ہیں، اسی طرح مقتولین کے قاتلوں سے ہم قصاص بھی لیتے ہیں، قصاص بھی لیتے ہیں، یہ الحمدللہ بڑا خیر ہے۔ تو کیونکہ کمی کوتاہی تو لازم ہے، لیکن کمی تو ہر جگہ ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ بشری فطرت کا تقاضا ہے، بشری فطرت کا تقاضا ہے۔ تو لکھتے ہیں، ہم اللہ تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے حالات سدھار دے۔ آپ دعا کرتے رہیں کہ اللہ ہر ملک کی حالت سدھار دے، وہاں امن رہے، وہاں قتل و غارت گری، شر و فساد نہ ہو، سارے لوگوں کے جانوں، مالوں، عزتوں، عفتوں کی حفاظت رہے۔ یہ دعا آپ ہمیشہ کریں۔ سارے انسان ہیں، انسانیت سب سے بڑی چیز ہے، لیکن انسان وہ ہے جو صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ کی دین پر چلتا ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید کو اپناتا ہے، رسالت پر اس کا ایمان ہوتا ہے، تو وہ صحیح دین پر چلے گا، دوسرے کے حقوق ادا کرے گا، دوسروں کے جان و مال کی حفاظت کرے گا، اور ساری جگہ امن اطمینان ہوگا۔ بہرکیف کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہماری حالت سدھار دے، ہمارے قدم درست کر دے، اور اپنے عفو و کرم سے ہمارے کمیوں خامیوں کی تلافی کر دے۔ تو اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ ایک کتاب کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ شیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ نے طائف میں
ایک موقع پر محاضرہ دیا، لیکچر دیا، اس کا عنوان تھا آفات اللسان۔ اس موقع پر بھی ایک سوال کیا گیا، اور ایک کتاب شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی بعض خطبوں پر مشتمل، حقوق الراعی والرعیہ، یعنی پبلک کے کیا حقوق ہیں، رائٹس ہیں، اس پر بھی انہوں نے کتاب لکھی۔ اور اسی طرح المعلوم من واجب العلاقہ بین الحاکم والمحکوم، یہ کتاب بھی انہوں نے لکھی۔ تو ایک سوال جو شیخ سے کیا گیا، کیا حکمرانوں پر ممبروں یا اسٹیجوں سے تنقید کرنا سلف صالحین کا منحج رہا ہے؟ آج یہ سب سے بڑی بلا ہے۔ گزشتہ جمعے میں کچھ بات ہوتی ہے تو نیکسٹ جمعہ میں آنے والے خطیب حضرت اسی ٹاپک کو لے کے ان کی خلاف بولنا شروع کر دیتے ہیں، بلا کہ انہوں نے یہ کیا ہے، تو آپ ان سے مراجعہ کریں اور وہ خود اپنی غلطی کو اگلے جمعے میں پیش کر دیں کہ میں نے فلاں جمعے میں بات کہی تھی، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے۔ تو عالم، براہ راست عالم سے بات کریں کہ آپ نے بات کہی ہے، اس کی کیا دلیل ہے، وہ دلیل پوچھیں۔ اگر وہ دلیل سے قانع کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو اپنی غلطی کا اقرار کریں۔ لیکن جیسے سوال کیا گیا کہ حکمرانوں کے خلاف ممبروں پر اسٹیجوں سے تنقید کرنا، تنقید کرنا مطلب، ہاں، یہ سلف صالحین کا طریقہ نہیں ہے۔ تو حکمرانوں کو نصیحت کیسے کریں؟ حکمران کا مطلب رولر جو بھی ہے، وہ آپ کا امیر بھی ہو سکتا ہے، مسجد کا متولی بھی ہو سکتا ہے، یا کسی جگہ کا لیڈر بھی ہو سکتا ہے، اس کو آپ نصیحت کیسے کر سکتے ہیں؟ تو کہا کہ حکمرانوں کے عیوب اور ان کی برائیوں کو بیان کرنے کر کے ممبروں پر بے عزت کرنا، یہ سلف صالحین کا منحج نہیں۔ ممبر پر سارے لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے یہ حضرت ایسے، وہ حضرت ایسے بولنا، یہ ہمارا طریقہ نہیں، کیونکہ اس کے نتیجے میں انسان ایسی چیزوں میں جا پڑے گا جو اس کے لیے نقصان دہ ہوں گی، مفید نہیں ہوں گی۔ آج وہ آپ کریں گے، کل آپ کے خلاف وہ کریں گے، دونوں ایک دوسرے کے خلاف کیا ہے، بولتے رہیں گے۔ بلکہ سلف صالحین کے ہاں اس کا معمول بہتر طریقہ یہ تھا کہ حکمرانوں کو، بڑے لوگوں کو، چاہے وہ قوم کا کوئی بھی بڑا ہو، رازدارانہ طریقے سے نصیحت کریں۔ رازدارانہ بولے تو سیکرٹ۔ اسے خط لکھتے تھے، اس سے ان علماء کے ذریعے رابطہ کرتے تھے جو ان سے رابطہ رکھتے ہوں، تاکہ اسے خیر کی رہنمائی کی جا سکے۔ اسی طرح فضیلت الشیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ اسی کتاب میں فرماتے ہیں، رعایا پر، رعایا کے معنی پبلک پر، حکمرانوں کا یہ حق بھی ہے کہ وہ انہیں نصیحت کریں۔ رعایا کیا کریں؟ نصیحت کریں اور خیر و بھلائی کی رہنمائی کریں۔ اگر ان سے غلطی ہو جائے تو ان غلطیوں کو ان کی عیب جوئی اور لوگوں کے درمیان اس کا ڈھنڈورا پیٹنے کا زینہ نہ بنائیں۔ جہاں چار لوگ کھڑے ہیں فاروق ہوٹل کے سامنے، مسجد کے باہر، جہاں بھی چار لوگ جمع ہیں، ہم لوگ کیا کریں، یہ شیخ ایسا کرے، وہ شیخ ایسا کرے، بلا کہ اسے ویسا نہیں کرنے کا۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کیونکہ یہ چیز ان سے نفرت دلانے اور انہیں اور ان کے کاموں سے، چاہے حق اور درستی کیوں نہ ہو، ناپسندگی کا موجب ہوگی، سارے لوگ اس سے بدزن ہو جائیں گے جب آپ ایسی باتیں کریں گے، جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ کوئی ان کی بات نہیں مانے گا۔ جب آپ ان کو پبلک کی آنکھوں سے، دلوں سے گرا دیں گے تو کوئی ان کی بات نہیں سنے گا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں ان جلیل القدر علماء نے اپنی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ اور سلف صالحین کی سمجھ سے اخذ کی ہیں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں، حدیثیں بیان کی گئی ہیں، من اراد ان ينصح لسلطان بامر، جو آدمی کسی معاملے میں اپنے بادشاہ کو نصیحت کرنا چاہے تو کیا کرے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، من کانت عنده نصیحة لذی سلطان فلا یکلمه به علانیہ ولیأخذ بیده ولیخل به ولیخل به فإن قبلها
قبلها فإن قبلها قبلها وإلا كان قد أدى الذي عليه والذي له. اس حدیث میں کہتے ہیں کہ جس کے پاس حاکم وقت کے لیے کوئی نصیحت ہو, آپ کے پاس کوئی ایڈوائز ہے, آپ رولر کو دینا چاہتے ہیں یا کسی مسجد کے متولی کو دینا چاہتے ہیں یا شیخ کوئی آپ نصیحت کرنا چاہتے ہیں, تو کیا کریں گے؟ لوگوں کے سامنے علانیہ بات نہ کریں, پبلک کیا نہیں کریں, بلا کے ایڈوائز نہ کریں, بلکہ ہاتھ پکڑ کر تنہائی میں نصیحت کریں. اگر وہ قبول کر لے تو ٹھیک, ورنہ اس نے اپنی ذمہ داری اور اپنا حق کیا کر دیا, ادا کر دیا. ایک سامنے نا انہوں پبلک اتنا بولے, میں بھی پبلک ہی بولتا ہوں, بلا کے اس کی نہیں ہے, وہ بولے ہیں ان سے غلطی ہو سکتی ہے, آپ کیا کریں؟ یہ کریں. تو اسی لیے کہتے ہیں قیل علی اسامہ, اسامہ مطلب اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ, ان سے ایک آدمی آ کے بولے, کیا بولے؟ دیکھو غور سے سنو, یہ چیز غور سے سننے کی ہے. لو اتیت فلانا فکلمتہ, اسامہ بن زید صحابی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پیارے تھے, ان کے پاس آ کے بولے آپ تھوڑا وہ آدمی سے ذرا یہ معاملے میں بات کرے تو اچھا لگا, تو ان کے ذریعے سے کیا چاہ رہے تھے؟ بات کریں. وفی روایت لمسلم اللہ تدخل علی عثمان فتکلمہ, یعنی اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ ایک آدمی کے بارے میں عثمان رضی اللہ عنہ سے بات کرنا, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ خلیفہ ہیں. ایک تھرڈ پرسن کے بارے میں کون لے لیا نا بات, یہ اسامہ رضی اللہ عنہ. قال انکم لترون انی لا اکلمہ الا اسمعکم, تو اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم لوگ یہی چاہتے ہو کہ میں ان سے جو بھی بات کروں تمہیں سنا کر کروں, میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کروں گا لیکن تمہارے سامنے بات نہیں کروں گا, میں کیا کروں گا؟ اپنے حساب سے ان سے میں الگ بات کروں گا. انی اکلمہ فی السر, میں کب کیسے بات کروں گا؟ تنہائی میں, پرائیویسی میں بات کروں گا. وفی روایت لمسلم واللہ لقد کلمتہ فیما بینی وبینہ دون ان نفتح بابا لا اکون اول من فتحہ, تو اور مسلم کی روایت میں ہے کہ اللہ کی قسم میں ان سے اپنے اور ان کے درمیان خفیہ طور پر بات کر چکا ہوں, میں کوئی ایسا دروازہ کھولنا نہیں چاہتا جسے میں سب سے پہلے کھولنے والا ہو جاؤں. تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں, جو انسیڈنٹس ہوتے سامنے والے کو اچھا معلوم, کیا کیا ہوا کیسا ہوا سب معلوم, چھپ کے تو منجے کال کرتے شیخ ایسا ہوا کہتے نا, حالانکہ اسے یہ سے زد تک معلوم, چھپ کے وہ کیا کرتا؟ مجھے فون کرتا, اچھا میں کیا تو بول ڈالتا نہیں, اچھا اب لے کے کیا ہوتا ہے؟ شیخ ایسا بولے, کیا ظالم لوا ہیں, کیسے لوا ہیں, حالانکہ فون کرنے والے کو پورا معلوم, اے سے زد تک معلوم, لیکن ذبح کسے کرنا چاہتا ہے؟ شیخ کو. تو یہی بات اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں سب سے پہلے کھولنے والا ہو جاؤں, کیا تم لوگ مجھے کیا کرنا چاہتے ہو, بکرا بنانا چاہتے ہو؟ یہ دیکھیں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اچھا یہ انسیڈنٹ اس میں کون کون ہے؟ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ, عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ, یہ کیا انسیڈنٹ ہے؟ دیکھیں محلت فرماتے ہیں وہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چاہتے تھے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کریں. کس کے سلسلے میں بات کریں؟ وہ ان کے خاص اور ولید بن عقبہ کے بارے میں, ان کے پاس آنے جانے والوں میں سے تھے, ولید بن عقبہ کے بارے میں بات کریں, کیونکہ انہی ان کے بارے میں نبیہ کی بو ظاہر ہوئی تھی. نبیہ ایک پینے کی چیز ہے جس سے ہلکا سا نشہ آتا ہے, تو ان کے منہ سے وہ کیا ہوا, اسمل تھوڑا ہے, اور وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے گورنر تھے, تو یہ چاہتے تھے کہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ بات کریں. کس کے بارے میں؟ عثمان سے, امیر المؤمنین عثمان رضی اللہ عنہ سے, جو عشرہ مبشرہ ہیں, بات کریں اس کے بارے میں. اچھا
اور ان کا معاملہ عام ہو گیا تھا، وہ عثمان رضی اللہ عنہ کے ماں جائے بھائی تھے، ہاں، اور انہیں انہوں نے گورنر بھی بنایا تھا۔ تو اسامہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں ان سے رازدانہ بات کر چکا ہوں، کوئی دروازہ کھولنا نہیں چاہتا، یعنی مسلم حکمرانوں پر علانیہ انکار کرنے کا دروازہ نہیں کھولنا چاہتا، اس ڈر سے کہ اختلاف اور انتشار پیدا نہ ہو۔ بات صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن پبلک کے سامنے ہم بات نہیں کریں گے۔ اور قاضی عیاض فرماتے ہیں کہ اسامہ رضی اللہ عنہ کا مقصد یہ ہے کہ وہ امام وقت پر علانیہ انکار کا دروازہ نہیں کھولنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس کے برے انجام کا اندیشہ ہے، بلکہ نرمی کا معاملہ کریں اور انہیں رازدارانہ نصیحت کریں گے کہ یہ طریقہ زیادہ قابل قبول ہے۔ چلیے دیکھیے، اب ایک صاحب ہمارے پاس تھے، بہت سارے ہمارے پاس ہیں، کہیں ہیں، کہیں ہم ہیں، تو کہیں بھی ہم پر ظلم ہوتا ہے، وہاں سے ہم نکلتے ہیں، تو میرے زمانے میں شاید واٹس اپ نہیں تھا، اب تو واٹس اپ ہے، تو پہلے کیا کرتے، واٹس اپ میں پورا یہ ایسے ایسا کرے ویسا کرے، ماس تھے انہوں 10 سال 15 سال وہیں تھے، جب وہاں سے نکلتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، پورا واٹس اپ میں۔ تو یہ کہاں تک صحیح ہے، ایسا کرنا کہاں تک صحیح ہے، تو اس کی مثال انہوں نے یہاں دی ہے۔ تو امام اہل السنہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، امام اہل السنہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ہیں، انہی خلق قرآن کے مسئلے میں کوڑوں سے مارا جاتا تھا، قرآن مخلوق ہے اس کو مانو نہیں مانیں گے تو کوڑے سے ان کو کیا کرتے تھے، مارا جاتا تھا، گھسیٹا جاتا تھا اور قید خانے میں ڈالا جاتا تھا، اس کو امام اہل السنہ امام احمد الحمد رحمہ اللہ۔ اس کے باوجود امام اہل السنہ ان سے کوئی ہم کو یہ بات نہیں ملتی، ضعیف طور سے بھی ویک طور سے بھی، کہ انہوں نے ظالم اور فاسق حکمرانوں کے خلاف بغاوت کا اعلان کیا ہو، یہ مجھے ظالم سے تعلق ہے، اس سے بغاوت کرو، انہیں فاسق، ایسا کبھی امام نے بولا ہو ہم نہیں جانتے، جبکہ ان کو ایسے کوڑے مارے گئے، اگر ہاتھی پر مارے جاتے تو ہاتھی بھی لرز اٹھتا، ایسے کوڑے ان کو مارے گئے۔ بلکہ اس کے برخلاف امام احمد بن حنبل سے صبر و وقت سے کام لینے اور اطاعت اور جماعت کو لازم پکڑنے کا حکم دینے سے متعلق بے شمار آثار معروف ہیں، اس حالت میں بھی امام کیا کر رہے ہیں، صبر کرو، کوڑے مار کر گھسیٹا جا رہا ہے، قید خانے میں ڈالا جا رہا ہے، پھر بھی جو ڈال رہا ہے اسے امیر المؤمنین بول رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں، امیر المؤمنین، اور وہ اسے اے امیر المؤمنین کہتے تھے، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں پتھر مارنے والوں کو کیا، قومی لا عالم، یہ میری قوم ہے جو جانتی نہیں۔ دیکھا، اسی لیے امام اہل السنہ، اتنا صبر نہ آپ کے پاس ہے نہ میرے پاس، کوڑے چھوڑو، کوئی گھور کے دیکھے تو ہم اسے 10 صفحے لکھ دیتے ہیں، یہ ہماری عادت ہے۔ اچھا، تو اسی لیے کہتے ہیں، کیا ہمارے لیے اپنے سلف صالحین کی سیرت میں اسوہ اور نمونہ نہیں، یا ہم اس سے زیادہ، جیسے کہتے ہیں علم والے اور زیادہ نیڈر اور بہادر ہیں۔ امام ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ اپنی کتاب جامع العلوم والحکم میں فرماتے ہیں، مسلمانوں کے حکمرانوں کو نصیحت کا معنی یہ ہے کہ حق پر ان کی مدد کی جائے، جو بھی حق کا معاملہ ہو اس پر مدد کی جائے، اس میں ان کی فرما برداری کی جائے، انہیں حق کے ذریعے نصیحت کی جائے، نرمی اور ملائمت سے انہیں تنبیہ کی جائے، اور ان پر چڑھ دوڑنے سے بچا جائے، کیا بھی ہو جاؤ، باغی ہو جانا، ان کے خلاف ٹیم بنا ڈالنا، ایسے سبھی نہیں کرنا۔ اسی طرح ان کے لیے توفیق کی دعا کی جائے اور دیگر لوگوں کو بھی اس پر ابھارا جائے۔ امام شوقانی رحمہ اللہ اپنی کتاب
رفع الاساطین فی حکم الاتصال بالسلاطین میں فرماتے ہیں قرآن کریم میں حکمرانوں کی اطاعت کا حکم ہے، جو بھی رولرز ہیں ان کی بات مانی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے حکمرانوں اور ان کی اطاعت اور فرمانبرداری کو اللہ تعالیٰ اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد رکھا ہے۔ پہلے اللہ کی بات مانیں گے، پھر نبی کی بات، پھر رولر کی بات۔ اسی طرح سنت مطہرہ، احادیث کی بنیادی کتابوں وغیرہ میں بڑی تواتر سے ثابت ہے کہ حکمرانوں کی اطاعت اور اس کی زیادتوں پر صبر کرنا واجب ہے۔ کیا ہے؟ واجب ہے۔ حکمرانوں کی اطاعت کے حکم پر مشتمل بعض احادیث میں وارد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے وَإِن وَرَبَ وَحْرَكْ وَإِن وَرَبَ وَحْرَكْ وَأَخَذَ مَالَكْ، اگر تمہارا رولر تمہاری پیٹ پر مارے اور تمہارا مال لے لے تب بھی اس کی اطاعت کرو۔ بڑا مشکل ہے، تب بھی کیا کرو؟ اس کی اطاعت کرو۔ اعطوہم الذی لہم وتسألون اللہ الذی لکم، انہیں ان کا حق دو اور اپنا حق اللہ سے مانگو، ان کا جو رائٹ ہے وہ دو اور اپنا حق اللہ سے مانگو۔ تو اسی لیے آخر میں شیخ لکھتے ہیں بلکہ اہل السنہ والجماعہ مسلمانوں کے حکمرانوں کی اطاعت رعایا کے دلوں میں انہیں محبوب بنانے اور وحدت اور اجتماعیت کے حریص اور فکر مند ہوتے ہیں، اور کبھی بھی اہل السنہ والجماعہ رولر کے خلاف جانے کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ ملک کے ذمہ دار، چاہے ذمہ دار کہیں کا بھی ہو، ملک کا ذمہ دار ہو، مسجد کا ذمہ دار ہو، جماعت کا ذمہ دار ہو، ان کے خلاف باتیں کرنا غیبت اور چغل خوری کے قبیل سے اور وہ دونوں چیزیں شرک کے بعد سنگین حرمت والے گناہوں میں سے ہیں۔ خاص کر عام آدمی کی غیبت ہو تو تھوڑا وہ بھی گناہ ہے، لیکن جتنی کم گناہ۔ علماء کی غیبت اور رولر کی غیبت ہو تو یہ اور بھی سنگین ہے، یہ کیا ہو جاتا ہے، اور بھی اس کی بات بڑھ جاتی ہے، جیسے انتشار اور فرقہ واریت، حکمرانوں کے بارے میں بدگمانی اور لوگوں کے دلوں میں نا امیدی و مایوسی پیدا کرنا وغیرہ۔ بعض اہل علم نے بعض علم والوں سے نسبت رکھنے والوں اور کچھ ایسے لوگوں کی طرف سے جنہوں نے اپنے آپ کو دائی کی حیثیت سے کھڑا رکھا ہے، کچھ لوگ اپنے آپ کو دائی کہتے ہیں، یہ لوگ مشہور ہونے کے لیے کیا کرتے ہیں، جو اصل علماء ہیں ان کے تعلق سے لوگوں کے دلوں میں کیا کر دیتے ہیں، شک و شبہ پیدا کر دیتے ہیں۔ لوگوں کے دلوں میں شک پیدا ہو چکا ہے تو بس سادہ لوح نوجوان جو حق کی تلاش میں رہتے ہیں، تو انہیں ملک کے جو کبار اہل علم جیسے علماء ربانی سے کوئی رغبت دلچسپی نہیں ہے۔ لوگ کیا ہیں، معمولی انسان کے درس میں رہیں گے، ان کے تقاریر سنیں گے، لیکن جو بڑے علماء کبار علماء ہیں ان کا درس سننے، ان کے پاس بیٹھنے، ان کے پاس کیا نہیں ہے، دلچسپی نہیں ہے۔ کیوں؟ انہوں ویسا نہیں بولتے، ٹیسٹ آتا نہیں کہ ہوٹل ہے یہاں کھانا با کھانا، ارے علم والا ہے، وہ جو باتیں ہو وہی باتیں بولیں گے۔ تو ایسے نوجوان انحراف کا شکار ہو گئے، اور نوبت یہاں تک آ گئی، اگر آپ ان سے کہیں کہ فلاں شیخ نے ایسا کہا ہے، فلاں شیخ نے یہ فتویٰ دیا ہے، تو آپ کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ درباری اور سرکاری علماء میں سے ہیں۔ کیا بولتے ہیں؟ ان کے فتوے سے ہم مانتے نہیں، اور وہ تو خوشامد کرنے والے چاپلوس ہیں۔ تو یا کہتے ہیں کہ نہیں، وہ پریشر میں آ کے ایسا فتویٰ دیتے ہیں، دباؤ میں آ کے، تناؤ میں آ کے۔ تو اسی لیے شیخ لکھتے ہیں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ہی کافی اور بہترین کارساز ہے۔ تو اسی لیے حدیث میں بتایا گیا
کہ آخری زمانے میں قیامت سے پہلے ایک زمانہ ایسا آئے گا احمق, احمق بولے تو مطالعہ کیا بولوں سے بےخو فولش میں, باولا باولا بولے تو باولا اور ایک دم حقیر آدمی, وہ پوری امت کے مسئلے میں گفتگو کرے گا. انہیں رتی بات کرتا کتنی ہتھی, بڑے معاملہ امت کے مسائل بولا برننگ ایشوز, بڑے وہ جو سلگتے مسائل پر بات کرے گا. ارے تو پہلے اس قابل ہوتا بنا, اگر میں بھی کوئی بڑا ایشو, اگر بہت سارے لوگ مجھ سے اقتصاد کے مسائل پوچھتے ہیں بٹ کوائن کے تعلق سے یا کبھی شیئر مارکیٹ کے تعلق سے کموڈیٹیز کے تعلق سے, بلا کہ ہم اس کو نہیں جانتے, تو جو عالم اس کے بارے میں ہے ہم اس سے کیا کرتے ہیں, وہ فتویٰ ان کو بھیج دیتے ہیں, وہ اس کے بارے میں فتویٰ دیتے ہیں کہ کیا چیزیں ہیں, اس کے بارے میں کیسا آدمی کرتا ہے. تو آدمی بولنے سے پہلے سمجھتے رہے کہ میں اس قابل ہوں کہ نہیں. اب جو بھی پوچھے آپ سنبھل کے بیٹھ جائیں, چلو میں جواب دینے کو تیار ہوں. تو ایسے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اپنے علم کا تھوڑا یہ کرنا چاہیے کہ میں کیا جانتا ہوں. ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں ہر فن میں ہوں میں یکتا, کیا مشکو نہیں آتا, ایسی بات آدمی کو نہیں کہنا چاہیے. تو انشاءاللہ کل ہمارے ساتھ ایک سوال ہے, آپ بھی تھوڑا پڑھ کے آئیں, لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی کیا ہے, ہم آپ سے بھی پوچھیں گے. اور اسی معنی کو محمد قطب نے اپنی کتاب حول تطبیق الشریعہ اس میں انہوں نے کیا کیا ہے, تو نواز صاحب سنے اللہ میں اسے پڑھ چکے ہیں تو ان کو یہ معلوم ہے, تو ہم ان کے سلیبس میں یہ ہے وہ ان کو معلوم ہے. تو انشاءاللہ کل کے درس میں انشاءاللہ ہم آپ سے یہ پوچھیں گے. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.